من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم, میں ہوں عاقب اتاری اور آپ کو خوابوں کی دنیا میں خوش آمدید کہتا ہوں. خوابوں کی دنیا میں آج ہم بات کریں گے خواب میں آلو دیکھنے یا کھانے کے حوالے سے. اس خواب کی مختلف صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں. اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے. سامع ناظرین, بڑھتے ہیں اپنے موضوع کی طرف, خواب میں آلو دیکھنے یا کھانے کے حوالے سے. خواب میں آلو کا دیکھنا مال و دولت حاصل ہو اور نعمت ملنے کی علامت ہے. خواب میں آلو کھانا, اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آلو کھا رہے ہیں تو مال و دولت حاصل ہونے, آرام و راحت ملنے کی دلیل ہے. خواب میں آلو بیچنا یا خریدنا کاروبار میں ترقی ہونے, مال و دولت حاصل ہونے کی علامت ہے اور خوشی ملنے کی بھی علامت ہے. خواب میں گلے ہوئے آلو دیکھنا یا خراب آلو دیکھنا پریشان اور تکلیف میں مبتلا ہونے اور بیماری میں مبتلا ہونے کی علامت ہے. خواب میں زرد رنگ کے آلو دیکھنا یہ بھی بیماری میں مبتلا ہونے اور پریشانی کی علامت ہے. خواب میں ذائقے دار اور میٹھا آلو دیکھنا یا کھانا اس قدر مال ملنے کی اور دلی مراد حاصل ہونے کی علامت ہے. خواب میں بغیر موسم کے آلو کھانے کی تعبیر اچھی نہیں ہے, صدقہ خیرات کرنا چاہیے. خواب میں آلو کا سالن کھانا عزیز سے فائدہ حاصل ہونے کی علامت ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں دین و دنیا میں کامیابی عطا کرے اور شیطان اور دشمن کے شر سے محفوظ رکھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.